अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में कहते हैं आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ रमशा साचा और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे लियारी बगदादी में गिरने वाली इमारत की कुछ मिनट कबल की फुटेज सामने आ गई है। फुटेज में देखा जा सकता है कि पिलर्स टूटना शुरू हुए। पिलर्स के टूटने के कुछ देर बाद 5 मंजिला इमारत ज़मीं बोस हो गई। इमारत के नीचे बहुत से रिक्शे पार्क थे। पिलर्स के टूटने की आवाज़ें सुनते ही इमारत के नीचे मौजूद लोग बाहर भागे। इमारत के 20 मकानात में से कुछ लोग ही इमारत से बाहर निकलने में कामयाब हुए। इलाका मकीन इमारत गिरने से कबल मुतादिर झटकों की बात करते रहे हैं। वाक़ये में 27 अफराद जाँ भाग हुए। और लियारी सानेहे के बाद सिंध सरकार मुतहरिक हो गई। हादसात के पेश नज़र शहर की इंतहाई खस्ता 51 इमारतों को खाली कराने के अहकामात। कराची की इंतजामिया ने 11 इमारतों को खाली करा लिया। उधर लियारी में बगदादी सानेहे की तहकीकात के लिए 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई। लियारी में इमारत गिरने के बाद इंतजामिया को होश आ गया। कराची की इंतहाई खस्ता हाल 51 इमारतों को खाली कराने का फैसला। 11 इमारतों को खाली करा लिया गया। जराये के मुताबिक पहले मरहले में कराची साउथ में 51 मखदूश इमारतों की निशानदही कर ली गई। नाकाबिल रिहाइश इमारतों में 400 से ज्यादा अफराद मुकीम हैं। लियारी सब डिवीजन में 2 रोज के दौरान 6 इमारतों को खाली कराया गया। उधर लियारी में बगदादी सानेहे की तहकीकात के लिए 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई। चीफ सेक्रेटरी सिंध की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। कमेटी की चेयरमैनशिप कमिश्नर कराची हसन नकवी करेंगे। तहकीकाती कमेटी वजूहात जानने के लिए 48 घंटों में रिपोर्ट देगी। मखदूश इमारतों से लोगों के इनखला का मौसर तरीका भी तजवीज़ करेगी। कराची के इलाके लियारी बगदादी में इमारत मुनहदम होने के बाद अगली और पिछली गलियों की मजीद 3 इमारतों को मखदूश करार देकर सील कर दिया गया है। मुतासरा मकीन अपनी मदद आपके तहत सामान मुंतकिल करने पर मजबूर है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखते हैं। लियारी की मखदूश इमारतें। बगदादी सानिया के बाद मज़ीद इमारतें गिरने का खदशा। अगली और पिछली गलियों की 3 इमारतों को खाली करा लिया गया। इंतजामिया ने इमारतें तो खाली करा ली, तहम मकीन मुतबादिल रिहाइश के लिए परेशान। बास रिश्तेदारों के घर चले गए। बास ने किराए के मकानात ले लिए। कुछ लोग खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। अभी तक कुछ भी नहीं किया इन लोगों ने, बस ये कि आके देखते हैं और चले जाते हैं यहाँ से। ये 5 दिन हो गए हम लोग घर से बेघर हो गए हैं। कि 1 घंटे के लिए बोला था, आज 5 दिन हो गए। अभी ओनर आए थे, ओनर ने बात किया था कि मतलब अभी कुछ करेंगे आप लोगों के लिए, कि इंजीनियर बुलाएंगे। इंजीनियर बुलाए, तसल्ली कर ले अपना, हमें हमारे घर दे दे। खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि इन्हें मुतबादिल रिहाइश फराहम की जाए। गवर्नर सिंध कामरान खान तिसूरी का लियारी हादसे में जान से जाने वाले अफराद से लवाहिकीन को 80 गज के प्लॉट देने का ऐलान। कहा जो खानदान बेघर हुए उन्हें गवर्नर हाउस से राशन फराहम किया जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध ने कहा, सिंध हुकूमत घर खाली कराने वालों को 6 माह का किराया एडवांस दे। सरकारी रिहायशी स्कीमों में ताख़ीर की वजह से शहरी पोर्शन लेने पर मजबूर होते हैं। चेहरे बदलने से कुछ नहीं होगा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का सिस्टम तब्दील करें। सिंध हुकूमत ने गुज़श्ता 20 साल में किसी रिहायशी मनसूबे में तरक्याती काम मुकम्मल नहीं किया। इमारत गिरने के वाक़े पर कोई सियासत नहीं करेंगे। चेहरे बदलने से निज़ाम ठीक नहीं होगा। सिस्टम जो कहते हैं उसे बदलने की जरूरत है। शहर कराची में कई ऐसी स्कीमें हैं जिनमें 20 सालों से डेवलपमेंट नहीं हुई। मखदूश बिल्डिंग के लवाहिकीन बचे हैं, उनके लिए हम 80-80 गज के प्लॉट का ऐलान करते हैं। जो खाली हो गए हैं घर, उनको अगर राशन का इशू होगा वो भी गवर्नर हाउस देगा। फौरी रिलीफ के लिए सिंध हुकूमत इन तमाम लोगों को जो बिल्डिंगें खाली कराई जा रही हैं उनको किराए के ऊपर इसी इलाकों में 6 महीने का एडवांस जमा करा के इनको घर दे। लोग मजबूरन ये घरों के तलाश में पोर्शन में जाके बैठ जाते हैं। लियारी के रहने वाले एक एक बच्चे, बुजुर्ग, बहनों को मायूस नहीं करूंगा। बार बार आऊंगा, इसके ऊपर खामोशी नहीं होगी जब तक के कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचेंगे। चीफ मिनिस्टर साहब ने जो कमेटी बनाई है मैं उसे खुशाइन करार देता हूँ। हम इस पे कोई सियासत नहीं करेंगे। कराची के अवाम मुश्किल में थे और गवर्नर साहब 5 दिन बाद जाए वकवा पर पहुंचे। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का गवर्नर सिंध पर तंज। कहा कि अगर वाकई एहसास होता तो आप फौरन इस्लामाबाद से वापस आते। गवर्नर साहब ऐसे वादे ना करें जो बाद में पूरे ना हो सके। इस वक्त सियासत की नहीं बल्कि दाद रसी की ज़रूरत है। उन्होंने सवाल उठाया कि वो रफाही इदारे कहाँ हैं जो हर वक्त गवर्नर हाउस में मौजूद होते हैं मगर लियारी नहीं पहुँचे। अच्छी बात है कि गवर्नर ने सिंध हुकूमत के इकदाम को सराहा। लियारी में मखदूश इमारतों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है और अब इसका दायरा पूरे शहर तक फैलाया जाएगा।
اور لیاری میں زمین بوس ہونے والی عمارت کے گرنے سے کچھ دیر قبل گھر میں سوئی ہوئی لڑکی کیسے باہر آ گئی اور پھر عمارت منہدم ہو گئی؟ معجزانہ طور پر بچ جانے والی لڑکی کے 2 ماموں، ممانی اور کزن سمیت ایک ہی خاندان کے 20 افراد لقمہ اجل بنے۔ بول نیوز کے نمائندے خرم گلزار نے بچ جانے والی لڑکی سے خصوصی گفتگو کی ہے، انہی سے جانتے ہیں۔ جی خرم۔ جی بالکل 5 روز قبل لیاری بغدادی میں منہدم ہونے والی عمارت میں 27 افراد لقمہ اجل بنے۔ اس عمارت میں کیا ہوا جب بلڈنگ گری؟ اس وقت ایک لڑکی جو ہے وہ اس عمارت میں موجود تھی، جیسے ہی وہ عمارت سے باہر آئی عمارت زمیں بوس ہو گئی۔ لڑکی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جب میں سو رہی تھی تو میرے جو بڑے ماموں ہیں جن کا انتقال ہو گیا، انہوں نے مجھے اٹھایا اور میری چھوٹی مامی کو اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ چلو سب باہر بہت ہڑبڑاہٹ ہو رہی ہے۔ 10 منٹ بعد میں نے سوچا چلو میں بھی ان کے پیچھے جاتی ہوں۔ انہوں نے مجھے روک کے اور پھر خود چلے گئے۔ تو میں جب وہاں تک پہنچی تو جب میں نے دیکھا کہ مطلب کہ ایمبولینس جا رہی ہیں اور پھر مجھے تب میں نے کہا کہ یا اللہ پتہ نہیں کیا ہی ہو گیا، اور پھر جب میں پہنچی تو بلڈنگ گر چکی تھی۔ گفتگو سنی، لڑکی کا بتانا ہے کہ بس وہ گھر سے نکلی ہی تھی کہ اس کے بعد یہ حادثہ ہوا۔ ان کے جو ماموں تھے وہ گھر کا قیمتی سامان لینے کے لیے عمارت میں جیسے ہی داخل ہوئے بس کچھ ہی لمحوں کے بعد وہ عمارت زمیں بوس ہو گئی۔ کا کہنا یہ ہے کہ کے لیے یہ اقدامات کیے گئے ہیں۔ دوسری جانب چینی کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگی ہیں، شہریوں نے شکایت کے انبار لگا دیے۔ وفاقی کابینہ نے 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کی منظوری دے دی۔ وزارت غذائی تحفظ کا کہنا ہے چینی امپورٹ کرنے کا مقصد قیمتوں میں توازن برقرار رکھنا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے ماضی میں اکثر چینی کی مصنوعی قلت پیدا کر کے قومی خزانے پر بوجھ ڈال کر سبسڈی پر انحصار کیا جاتا تھا۔ موجودہ حکومت نے چینی برآمد کرنے کا فیصلہ اس وقت کیا تھا جب چینی وافر مقدار میں دستیاب تھی۔ دوسری جانب چینی کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں۔ بڑھتی قیمتوں پر شہریوں نے شکایت کے انبار لگا دیے۔ عوام پہلے ہی مہنگائی میں پسی ہوئی ہے اور یہ جو چینی آئے روز مہنگی ہو جاتی ہے، حکومت کو چاہیے کہ اس کو آڑے ہاتھوں لے۔ گورنمنٹ سے امید یہی ہے جو کر رہی ہے بس اللہ حافظ۔ آج کچھ ریٹ ہے، کل کچھ ریٹ ہے، سیلری والوں کی سیلری وہی ہے۔ کراچی اور لاہور میں فی کلو چینی 200 روپے کلو تک جا پہنچی، جبکہ کوئٹہ کے شہری 190 روپے فی کلو چینی خریدنے پر مجبور ہیں۔ 26 نومبر سے قبل بانی پی ٹی آئی کی رہائی سے متعلق بڑی پیش رفت کے قریب تھے اور ہمارے ابتدائی مذاکرات میں اگر پیش رفت ہو جاتی تو بڑا بریک تھرو ہونا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی گفتگو، کہا کہ افسوس ہے کہ معاملات آگے نہ چل سکے، تاہم ہمیشہ بات چیت کا دروازہ کھلا رکھنا چاہیے۔ ایک مہینے کے بعد عمومی طور پہ خان صاحب نے آج کو خاص بات کی ہو، پیغامات دی ہوں، قانونی امور پہ بات ہوئی، پارٹی امور پہ بات ہوئی، بہت ساری اموروں پہ بات ہوئی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بات کروں گا۔ بہت ساری اموروں پہ بات ہوئی ہے۔ کنسرن بڑا رہتا ہے جب خان صاحب کو آئسولیٹ کیا جاتا ہے، جب اخبار نہیں ملتا، جب ٹی وی پہ نہیں ملتا ایسے بڑے لیڈروں کو، تو یہ سب میٹر آف گریٹ کنسرن۔ راولپنڈی میں رواس سے موٹر وے چوک تک سگنل فری کوریڈور کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے افتتاحی تقریب کے خطاب میں کہا کہ یہ 2 کلومیٹر ٹریک کا منصوبہ عوام کے لیے گیم چینجر ہوگا، جبکہ نواز شریف فلائی اوور اڈیالہ روڈ 1 کلومیٹر کا ہوگا۔ رنگ روڈ اور انڈر پاس منصوبے پر ریکارڈ مدت میں مکمل کیے جا رہے ہیں۔ جنوبی پنجاب میں صاف پانی اور چھوٹے ڈیمز کے منصوبے بھی شروع کر رہے ہیں۔ پنجاب میں 12,000 کلومیٹر سڑکیں مکمل ہو چکی ہیں۔ رواس سے موٹر وے چوک تک پورا سگنل فری کوریڈور ہم پنڈی کے لیے بنا رہے ہیں اور 2 کلومیٹرز کا یہ سگنل فری پیسج ہے۔ پنڈی کے سٹیزنز کے لیے یہ ایک گیم چینجر منصوبہ ہوگا۔ اسی طرح جو نواز شریف فلائی اوور اڈیالہ روڈ تقریباً 1 کلومیٹر کا وہ فلائی اوور ہے جس کو ابھی ہم انوگریٹ کر کے آئے ہیں۔ رنگ روڈ بھی بہت تیزی سے، پنڈی رنگ روڈ جو ہے وہ تیزی سے اس پہ کام ہو رہا ہے۔ ڈی پی انڈر پاس ہے تقریباً 1.5 کلومیٹر کا یہ ہے جس کو 114 دن کے ریکارڈ ٹائم میں کمپلیٹ کیا گیا۔ پینے کا صاف پانی ساؤتھ پنجاب کو مہیا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ چھوٹے چھوٹے ڈیمز بھی بنانے جا رہے ہیں جو CNW نے پورے پنجاب میں پچھلے 1 سال میں کام کیا ہے، جس میں 12,000 کلومیٹرز کی روڈز بنی ہیں۔ جمہوریت، احتجاج اور قیادت، ملک کی سیاسی فضا ایک بار پھر تناؤ میں ہے۔ 10 محرم گزر چکا، پارٹی لاہے عمل دے گی، مگر بانی نے تو پہلے ہی اپنا پلان دے دیا ہے۔ میڈیا کو سب کچھ نہیں بتایا جا سکتا، وقت آنے پر سب سامنے لائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کی دھمکی، کہا 26 ممبران کو صرف مریم نواز کو خوش کرنے کے لیے معطل کیا گیا۔
اسما بخاری کا بھی پلٹ کر وار، بولی بانی پی ٹی آئی کے وکیل الگ ملتے ہیں، اہلیہ کا خاندان الگ، حکم بھی وہی دیتے ہیں، بولی اگر سب کچھ وہیں سے چل رہا ہے تو کیا جیل میں جلسہ کروا دیا جائے؟ ابھی جانیے کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 6 اتحاد کمرشل کے فلیٹ سے 1 مہینہ پرانی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ریسکیو حکام کے مطابق لاش عمارت کے 4تھے فلور پر فلیٹ سے برآمد ہوئی۔ متوفیہ کی شناخت ماڈل حمیرہ اصغر علی کے نام سے کی گئی ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ خاتون فلیٹ میں 7 سال سے رہائش پذیر تھی، 2018 میں فلیٹ رینٹ پر لیا تھا، 2024 سے کرایہ ادا نہیں کر رہی تھی۔ سی بی سی میں مالک مکان نے کیس دائر کر رکھا تھا۔ ابتدائی طور پر واقعات سے بھی موت لگتا ہے، تاہم تحقیقات کے بعد اصل حقائق سامنے آ سکیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 6 اتحاد کمرشل کے فلیٹ سے 1 مہینہ پرانی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ریسکیو حکام کے مطابق لاش عمارت کے 4تھے فلور پر ایک اپارٹمنٹ سے ملی ہے۔ متوفیہ کی شناخت ماڈل حمیرہ اصغر علی کے نام سے کی گئی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ خاتون فلیٹ میں 7 سال سے رہائش پذیر تھی، 2018 میں فلیٹ کرائے پر لیا تھا، 2024 سے کرایہ ادا نہیں کر رہی تھی۔ سی بی سی میں مالک مکان نے کیس دائر کر رکھا تھا۔ ابتدائی طور پر واقعہ طبی موت لگتا ہے، تاہم تحقیقات کے بعد اصل حقائق سامنے آ سکیں گے۔ ادھر کراچی کے علاقے کورنگی بلال کالونی میں سفاکی کی انتہا، شوہر نے مبینہ طور پر اپنی بیوی کو تیزاب پلا کر مار ڈالا۔ نور عائشہ نامی خاتون کو تشویشناک حالت میں جناح اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ دوران علاج دم توڑ گئی۔ پولیس کے مطابق شوہر ایوب اور دیور رفیق پر تیزاب پلانے کا الزام ہے۔ مقدمہ والد علی اکبر کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ مقتولہ کی شادی 7 سال قبل ہوئی تھی، ان کی 2 کمسن بیٹیاں بھی ہیں۔ والد کے مطابق داماد کے ناجائز تعلقات پر جھگڑے ہوتے تھے، بیٹی کو تیزاب پلایا گیا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اور ابھی جانیے کراچی میں انسانیت کو شرما دینے والا واقعہ سامنے آ گیا، جہاں ایک نوبہاتا لڑکی کو اس کے شوہر نے مبینہ طور پر نشے کی حالت میں بہیمانہ جنسی تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ متاثرہ لڑکی اسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ والدہ نے اعلیٰ حکام سے انصاف دلانے کا مطالبہ کر دیا۔ شہر قائد میں نوبیاہتہ دلہن کے ساتھ درندگی کا لرزہ خیز واقعہ، 20 سالہ شانتی اپنے ہی شوہر کے ہاتھوں بدترین جنسی تشدد کا نشانہ بن گئی۔ شانتی کی شادی 15 جون کو اشوک نامی شخص سے ہوئی۔ 17 جون کو شوہر نے نشے میں دھت ہو کر مبینہ طور پر جنسی درندگی اور تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ متاثرہ لڑکی اس وقت وینٹیلیٹر پر ہے، حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ شانتی کی والدہ کا کہنا ہے کہ اس کی بیٹی کو بے دردی سے نوچا گیا۔ داماد پولیس کی حراست میں ہے، شانتی کو انصاف دلوایا جائے۔ بولتی ہے امی یہی تھا، ایک ہی تھا یہ مسئلہ۔ میں نے اس کو بولا گندا، یہ گندی چیز ہے، اس نے میری ایک بات کی نہیں، میں نے چلایا، بہت چلایا۔ میرا انصاف ہے، اگر میری بیٹی اس دنیا میں نہیں رہ سکتی تو وہ بھی نہیں، اس کا بھی حق نہیں۔ میں نے اس کی حالت دیکھی ہے نا، مجھے پتا ہے۔ شانتی کے بھائی نے بول سے گفتگو میں کہا کہ بہن نے صرف اتنا بتایا ہے کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ ابھی شوہر اس کا لاکم میں بند پڑا ہوا ہے، ہم نے رپورٹ سارا کر دیا تھا، مگر یہ بہن نے ابھی تک ہمیں بتایا کچھ نہیں گئی، تو یہ ہے تو اس نے یہ بولا تو میرے سے ناانصافی ہوا ہے۔ شانتی گزشتہ 21 روز سے اسپتال میں زیر علاج ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ شانتی کے اندرونی اعضاء بری طرح متاثر ہوئے ہیں، پورے جسم کو دانتوں سے بھنبھوڑا گیا ہے۔ شانتی کی جان بچانے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ اور ٹیکسلا میں انسانیت سوز واقعہ، سوتیلی ماں کے تشدد سے کم سن بچہ جاں بحق ہو گیا۔ تھانہ کوٹ نجیب اللہ کی حدود میں سوتیلی ماں نے تشدد کر کے بچے کو قتل کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق ملزمہ عماد نے مبینہ طور پر سوتیلے بیٹے ریحان انصر پر تشدد کیا۔ ملزمہ نے اس سے قبل بھی بچے کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا، جس کے باعث بچہ اسپتال میں رہ چکا ہے۔ سوتیلی ماں کے خلاف پہلے بھی بچے پر تشدد کی رپورٹ تھانے میں درج ہو چکی ہے۔ مقتول کے والد انصر حسین نے پولیس کو اپنے بیان میں کہا کہ بیوی نے میرے معصوم بیٹے کو ناحق قتل کر کے جرم چھپانے کی کوشش کی۔ لاہور میں پالتو جانور شہریوں کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ پالتو شیر کے بعد اب پالتو کتوں نے بھی شہریوں کی جان کو چھونا شروع کر دیا ہے۔ اس طرح کے علاقے میں پالتو کتے نے 4 سالہ بچے فواد پر حملہ کر دیا، بچے کو بری طرح نوچ ڈالا۔ زخمی حالت میں بچے کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں اس کا علاج جاری ہے۔ علاقہ مکیروں نے متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ پالتو جانوروں کے لیے سخت قوانین اور اقدامات کیے جائیں تاکہ ایسے واقعات دوبارہ پیش نہ آئیں۔ ریاست مخالف مواد پھیلانے کا جرم، اسلام آباد کی مقامی عدالت نے ایف آئی اے کی درخواست پر 27 یوٹیوب چینلز بلاک کرنے کا حکم دے دیا۔ تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت کا بڑا فیصلہ، ریاست مخالف مواد پھیلانے پر 27 یوٹیوب چینلز بلاک کرنے کا حکم دے دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عباس شاہ نے ایف آئی اے کی درخواست پر سماعت کی۔ حکم نامے کے مطابق ریاست مخالف مواد کے حوالے سے سائبر کرائم ایجنسی نے 2 جون کو انکوائری شروع کی۔ ایف آئی اے کی جانب سے پیش کردہ
शवाहिद से अदालत मुतमईन है, कानून के मुताबिक कार्रवाई कर सकते हैं। हुक्मनामे में अदालत ने कहा कि यूट्यूब के ऑफिसर इंचार्ज को हुक्म दिया जाता है कि 27 यूट्यूब चैनल्स बंद किए जाएं। पाकिस्तान और चीन की दिफाई ताल्लुकात में नई पेशरफ्त। पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयरफोर्स के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल वांग कांग की क़यादत में वफ़द ने एयर हेडक्वार्टर्स का दौरा किया है, जहां एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात हुई। मुलाकात में इलाकाई सलामती, फ़िज़ाई ताकत और ऑपरेशन हम आहंगी पर तबादला ख्याल किया गया। एयर चीफ ने पाक फ़िज़ाई के तरबियती टेक्नोलॉजी और ऑपरेशन शो में ताउन बढ़ाने के अज़म का इआदा किया। चीनी वफ़द ने पाक फ़िज़ाया की मल्टी डोमेन ऑपरेशन में महारत, स्ट्रेटेजिक बसीरत और पाक भारत तनाजुर में जुर्रतमंदाना कारकर्दगी को सराहा। और रावलपिंडी की तहसील गुजर खान से तहवील में लिया गया अफ्रीकी नस्ल का शेर पंजाब वाइल्ड लाइफ के लिए दर्द-ए-सर बन गया। रोजाना सिर्फ 20 किलो गोश्त खाने वाले इस शेर की देखभाल ने हुक्काम को मुश्किल में डाल दिया। शेर सवा शेर, महकमा वाइल्ड लाइफ ढेर। रोजाना का 25,000 तो हम नहीं खाते, शेर को कहां से खिलाएं? वाइल्ड लाइफ वालों के होश उड़ गए, बजट हिला कर रख दिया। अयूब पार्क इंतजामिया को राब्ते में लेकर कहा, शेरों जैसी हिम्मत तो दिखा दी लेकिन हौसला नहीं। रोजाना 20 से 25 किलो गोश्त नहीं खिला सकते, इसलिए शेर को आप रखें। अयूब पार्क वालों ने अर्जी मान ली, अफ्रीकी नस्ल के शेर को पार्क मुंतकिल कर दिया गया। गजा की सूरत हाल की बात करें। गजा लहू लहू से होनी फोर्सेस के हमले जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में मज़ीद 49 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया है। दर्जनों अफराद इमदाद के लिए कतारों में खड़े हैं, जिन्हें निशाना बनाया गया। दूसरी जानिब बैत हनून में अलकुद्स ब्रिगेड के हमले में मज़ीद 5 इसराइली फौजी हलाक हो गए हैं। जजीरा के मुताबिक कार्रवाई धमाका खेज मवाद के जरिए की गई, जिसमें 14 इसराइली फौजी जख्मी भी हुए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान होने वाली मुलाकात में गजा जंग बंदी और 2 रियासती हल से मुतालिक कोई ऐलान न हो सका। इसराइली वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीनियों को मुकम्मल खुद मुख्तारी देने से इनकार किया। उनका कहना था कि फ़लस्तीन में उन फ़लस्तीनियों की हुकूमत हो जो इसराइल के लिए ख़तरा न बने। फ़लस्तीनी रियासत को बाकायदा फ़ौज रखने की इजाज़त भी नहीं दी जा सकती। ये भी कहा कि अगर कोई ये कहता है कि आज़ाद रियासत ऐसी नहीं होती तो हमें इसकी कोई परवाह नहीं है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की वाशिंगटन में बैठक। मुलाकात में गजा जंगबंदी और 2 रियासती हल से मुतालिक ऐलान जारी नहीं किया गया। मीडिया से गुफ्तगू में अमेरिकी सदर ने 2 रियासती हल के सवाल का भी खुद जवाब न दिया। कहा कि बेहतर जवाब नेतन्याहू से मिलेगा। इस पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो सिर्फ उन फ़लस्तीनियों की हुकूमत चाहते हैं जिनसे इसराइल को कोई ख़तरा न हो। उन्होंने आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत को हकूक़ देने और फ़लस्तीनी फ़ौज रखने के हक़ को मानने से भी इनकार किया। कहा फ़लस्तीनियों की मजमूई सिक्योरिटी की जिम्मेदारी इसराइल के पास ही रहेगी। अगर कोई ये कहता है कि आज़ाद रियासत ऐसी नहीं होती तो हमें इसकी कोई परवाह नहीं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद कर दिया। और अमेरिकी रियासत टेक्सास में सैलाबी रेलों ने कहर ढा दिया, कई बस्तियां उजड़ गई। सैलाबी रेलों में बह जाने से 105 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि दर्जनों लापता हैं। ग्वाडालूप दरिया की सतह 26 फीट तक बुलंद हो गई, जिससे केयर काउंटी समेत कई इलाके डूब गए। गर्ल्स समर कैंप मिस्टिक में दर्जनों बच्चियां और असातिज़ा पानी की नज़र हो गए। रेस्क्यू टीमें, नेशनल गार्ड और मकामी रज़ाकार ताहाल सर्च ऑपरेशन में मसरूफ़ हैं। गवर्नर एबट ने एमरजेंसी का ऐलान करते हुए अवाम को मज़ीद ख़तरे से खबरदार कर दिया है। डेमोक्रेटिक की तनकीद, कहा सैलाब से पहले वार्निंग दी गई, ना ही अलार्म बजाया गया। इसी के साथ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। अपडेटेड रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट boldnews.com और देखते रहिए बोल्ड। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।